میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوٹ ایکٹ کے خلاف شیخ زید ہسپتال کے باہر ینگ ڈاکٹر سراپا احتجاج، سرخ پرچم اٹھائے خوب نعرے بازی کی۔ جان جوانی، یہ چڑھتا سورج، یہ بہتا دریا، سورج کی کرنیں۔ ینگ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ ایم ٹی آئی ایکٹ ڈاکٹرز کے ساتھ مریضوں کے لیے بھی نقصان دہ ہے، اگر مطالبات نہ مانے گئے تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع کیا جائے گا۔ جب تک ہمارے مطالبات منظور نہیں ہوتے، ابھی تو آج ہم ایک ہی ہاسپٹل کے ساتھ اٹیچ ہو کے سارے ہاسپٹل اکٹھے ہوئے ہیں، اس کے بعد اگر ہمارے مطالبات نہ مانے گئے تو ہم انشاءاللہ اس کا دائرہ کار جو ہے پورے پنجاب میں وسیع کر دیں گے۔ پہلے تو یہ ایک میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوٹ ایکٹ آ رہا ہے حکومت کی طرف سے، جس نے ماضی میں کے پی کے ہسپتالوں کا بیڑا گرک کیا، اور اب وہ پنجاب کے ہسپتالوں کا اسی طرح ہی بیڑا گرک کرنے جا رہے ہیں۔ ینگ ڈاکٹرز نے شیخ زید ہسپتال سے نکالے گئے ڈاکٹرز کو بحال کرنے کا مطالبہ بھی کیا۔ احتجاج میں لاہور سمیت پنجاب کے دیگر شہروں سے بھی ینگ ڈاکٹرز شریک ہوئے۔ کیمرہ مین عبد الرافع کے ساتھ سلمان طارق، لاہور نیوز۔